अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। आज मैं बात करूंगा कोहिस्तान के अंदर जो करप्शन हो रही है उसके ऊपर। आज मैं बात करूंगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पिछले 13 सालों से हुकूमत है, आज मैं उसके ऊपर बात करूंगा। अगर बात की जाए करप्शन की तो करप्शन कहा यह जा रहा है कि केपीके के अंदर करप्शन हो रही है। आए आज मैं एक जगह मौजूद हूं जहां अवाम से बात करेंगे कि क्या केपीके के अंदर करप्शन हो रही है, क्या अली अमीन गंडापुर साहब की सरबराही में करप्शन हो रही है। ये जो कोहिस्तान के मुकाम के ऊपर करप्शन के स्कैंडल हमारे सामने आ रहे हैं, क्या इनमें कोई हकीकत मौजूद है? क्या ये जो कहा जाता है कि ये जो यूथ है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, क्या ये बात सच है या नहीं? आए अवाम से बात करते हैं और देखते हैं वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त सैयद रफ़ाकत शाह साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रफ़ाकत भाई, बताइएगा कोहिस्तान की अगर बात की जाए, वहाँ पे स्कैंडल खुल रहे हैं करप्शन के, क्या समझते हैं कि ये कौन कर रहा है और अभी तक वुज़रा के नाम क्यों नहीं आ रहे, और क्या समझते हैं कि इसके अंदर, इस स्कैंडल के अंदर कौन मुलविस है? जी अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, भाई साहब, बात ये है कि ये एक दो दिन पहले ये कोहिस्तान स्कैंडल आया 40 अरब रुपए का। उसमें आप देख लें, पीटीआई की हुकूमत गुज़श्ता 12 साल से हुकूमत वहाँ पे कर रही है। तो वहाँ पे उनकी आवाम जिन मसाइल का शिकार है, जिन परेशानियों का शिकार है, स्कैंडल तो खुल रहे हैं, लेकिन वो पता नहीं चल रहा कि वो पैसा किधर जा रहा है, कहाँ से आ रहा है, कौन लेके जा रहा है। और वहाँ पे ना तरक्याती काम हो रहे हैं, ना महंगाई कंट्रोल हो रही है, ना वहाँ पे सैलाब आता है, सैलाब के दौरान बंदे मर रहे हैं। और हेलीकॉप्टर जो है ना गरीब आवाम के लिए इस्तेमाल नहीं हो रही। जबकि अगर कोई मसला हो, इमरान खान की अलीमा बाजी वहाँ पे किसी सैलाब में या किसी में फंस जाएँ, तो उनके लिए हेलीकॉप्टर तो इस्तेमाल हो सकता है। तो जब गुजरा के लिए इस्तेमाल हो सकता है, आवाम के लिए। आवाम के लिए नहीं इस्तेमाल होता। उसके मुवाजना करें आप पंजाब हुकूमत से। ये 2-3 दिन पहले सैलाब आया पंजाब हुकूमत में, अपना पंजाब के अंदर। तो वहाँ पे कैसे पाक आर्मी ने, पंजाब हुकूमत ने कैसे मैनेज किया है कि लोगों को कैसे हेलीकॉप्टर से और पाक आर्मी की मदद से और लोकल जो हमारे जो इदारे हैं उनकी मदद से पंजाब हुकूमत ने कैसे हैंडल किया है और लोगों की जानें बचाई हैं। कितना बड़ा सैलाब था, कितनी बड़ी आफत थी अल्लाह की तरफ से। तो वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इदारों ने, पाक आर्मी ने और हमारी हुकूमत ने बड़ा अच्छा मैनेज किया है। उसको अगर कंपेयर किया जाए, एक छोटा सा वहाँ पे स्वात के अंदर 15-16 बंदे 2.5 से 3 घंटे वहाँ पे के पी के हुकूमत को, वहाँ के वज़रा को, वहाँ के जो हैं इंतज़ामिया, उनको पुकारते रहे हैं, लेकिन किसी ने वहाँ पे उनकी मदद नहीं की। लें जी, आपने इनकी बात सुनी। शाह साहब का ये कहना है कि केपीके के अंदर हुकूमत जो है वो करप्शन कर रही है, वजीरों के नाम सामने नहीं आ रहे मगर करप्शन हो रही है। और अगर बात की जाए किसी भी तरक्की के कामों की, तो केपीके के अंदर जो हुकूमत है वो तरक्की के काम नहीं कर रही। तो लें जी, आगे जाते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं और देखते हुए इस हवाले से क्या करते हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त डॉक्टर रोबिन अमजद साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम जी। डॉक्टर साहब, बताइएगा, अगर केपीके हुकूमत की बात की जाए तो केपीके के अंदर करप्शन होती जा रही है, मगर वो चीज़ बज़ाहिर सामने नहीं आ रही, लोगों को छुपाया जा रहा है। क्या समझते हैं इस करप्शन के अंदर उनकी जो मेन हुकूमत है वो लोग खुद भी इन्वॉल्व हैं? ये साफ ज़ाहिर होता है क्योंकि 13 साल से हम देख रहे हैं कि जो पीटीआई है, केपीके में हुकूमत कर रही है और आप उनके पास कोई मनसूबा नहीं है करने के लिए। उनके पास एक ही मनसूबा है और वो मनसूबा ये है कि हमने हर 3 महीने बाद, हर 6 महीने बाद और हर साल इस्लामाबाद में आना है, धरना देना है और वो सारा बजट यहाँ पे लगाना है। वो अपनी करप्शन को छुपाने के लिए सारे मामलातों को करते हैं। आप जाके देख लें, मैं केपीके में जाता रहता हूँ और केपीके का कोई ऐसा इलाका नहीं जहाँ से मैं वाकिफ़ नहीं हूँ, लोगों से वाकिफ़ नहीं हूँ। किसी जगह पे हमें कभी कोई मनसूबा नज़र नहीं आया। आप जैसे ही पंजाब को देखते हैं तो मरियम नवाज़ साहिबा जो एज ए लीडर काम कर रही हैं, सीएम काम कर रही हैं, आप देखें उनकी जो वर्किंग है, उनका जो काम है, उनकी जो टीम है, वो काम करती नज़र आ रही है और हर चीज़ पे उस पर नज़र की जा रही है। हर शहरी की जो आवाज़ है वो मरियम नवाज़ है। हर शहरी की जो आवाज़ है वो मरियम नवाज़ है। वो इसलिए है कि आप देखें, अगर किसी ने कोई वीडियो चढ़ाई है, उसके साथ ज़्यादती हुई है, तो उन्होंने क्या किया है कि उस पर भी एक्शन लिया है। ये एक ज़िम्मेदार सीएम की जो है निशानी है। और अली मीन गंडापुर जो है वो कोई उसमें ऐसी हमें बात नज़र नहीं आ रही है। जब देखें उनकी हुकूमत, उनके जो मेन वहाँ के किरदार हैं, वो लोग जो मेन उनके मिनिस्टर टाइप वहाँ के लोग हैं, वो लोग सब इस बात पे रहते हैं हमने हुकूमत गिरानी है, हमने ये करना है, हमें धरना देना है। वो सच्चाई से वाकिफ़ नहीं हो रहे हैं। पीटीआई के आपस में भी इख्तलाफात आपको नजर आए हैं हुकूमत में?
थोड़े इख्तलाफात नहीं है, बहुत ज़्यादा इख्तलाफात हैं, नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, नाम बेनाम बहुत सारे लोगों को आप भी जानते हैं, अवाम भी जानती है कि वो लोग इनसे हटते जा रहे हैं, वो इनकी नाकाम पॉलिसियों की वजह से इनसे दूर हो रहे हैं, क्योंकि ये लोगों को डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं। तो जब वो अपने हलकों में जाते हैं तो उनको आवाज़ें सुननी पड़ती हैं, उनके बच्चों के हकूक़ नहीं मिल रहे हैं। इस वजह से इनके जो साथ लोग खड़े थे, आज वो भी परेशान हैं कि हम क्यों इनके साथ खड़े हैं। इसी वजह से वो दूसरी पार्टियों का सहारा लेके उनके साथ खड़े हो रहे हैं, मुस्लिम लीग नून के साथ, पीपल पार्टी के साथ, जो वो पार्टियां जो काम कर रही हैं, जो अवाम का दर्द रखती हैं, वो उनके साथ खड़े हैं। और जो पाकिस्तान की अगर सूरत हाल को देखा जाए तो वाहिद एक नवाज शरीफ पार्टी है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, वो ही डिलीवर करती है और वो ही डिलीवर कर सकती है। मैं ये फ़ख्र से कह सकता हूँ कि ये हमारे जो KPK है, ये हमारी किसी भी ऐसी मुस्लिम लीग नून के किसी भी क़यादत को दिया जाए, CM जो है वो मुस्लिम लीग नून का बैठे और आप विद इन 2 ईयर में उसी KPK की सूरत हाल देख लें और लोगों की आवाज़ को सुन के देख लें। बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन जी आपने इनकी बात सुनी, इनका ये कहना है कि KPK के अंदर करप्शन हो रही है और इनका ये दावा है कि अगर कोई मुस्लिम लीग नून का सिर्फ और सिर्फ 2 साल के लिए अगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा लगा दिया जाए तो आप देख लेना कि पूरे सूबे के अंदर कितनी तरक्की होती है। तो लेकिन आगे जाते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं और देखते हुए इस हवाले से क्या कहते हैं। जी मेरे साथ इस वक्त लाल खान साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लाल खान साहब बताइएगा, अगर तब्दीली सरकार की बात की जाए तो अगर एक बार फिर उन्होंने वोट मांगे कि हमें तहरीक इंसाफ को वोट दें, हमारे साथ यूथ खड़ी है, हमने बड़े तरक्की के काम किए, तो क्या समझते हैं कि यूथ और आप लोग देंगे वोट? बिल्कुल भी यूथ बिल्कुल भी वोट नहीं देगी। पहले यूथ जो है इनके हाथों बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ बन चुकी है। कभी नया पाकिस्तान, कभी तब्दीली, कभी हकीकी आज़ादी, कभी अमरीकी कार्ड, कभी जनाब 1 करोड़ नौकरी, कभी 50 लाख घर। ये मुख्तलिफ बयानिए, मुख्तलिफ नारे, बहुत ज़्यादा करप्शन हो रही है, चोर चोर हैं, डाकू डाकू हैं, हम आएंगे तब्दीली लाएंगे। लेकिन जब ये आए, इन्होंने करप्शन के पहाड़ तोड़ दिए, इन्होंने फराह गोगी को नवाजा, इन्होंने मलिक रियाज को नवाजा, इन्होंने पता नहीं किस किस को नवाजा, और इतनी करप्शन की कि जो इंडेक्स था करप्शन का, वो इनके दौर में बहुत ऊपर चला गया। तो इस दफ़ा नौजवान बिल्कुल बेवकूफ़ नहीं बनेगा, उनको पता है काम करने वाले कौन लोग हैं और सिर्फ झूठे नारे और झूठे वादे करने वाले कौन लोग हैं। अगर कोहिस्तान की बात की जाए तो कोहिस्तान के अंदर हमने देखा कि करप्शन के स्कैंडल खुले। क्या समझते हैं कि इसके पीछे कौन इन्वॉल्व है? उनकी अपनी हुकूमत तहरीक इंसाफ की इन्वॉल्व है? ये 12 साल बाद, चूँकि इमरान खान ने KPK में नैब को बंद कर दिया था 12 साल पहले, तो अब जब नैब को इजाज़त मिली है तो पहला ये एक स्कैंडल करप्शन का सामने आया है। ना सिर्फ स्कैंडल है बल्कि ये एक वीडियो फुटेज में और वहाँ पे नोट पकड़े गए हैं, 5-5 हज़ार के नोट, डॉलर, सोना, गाड़ियाँ और महंगी गाड़ियाँ। और इसमें सिर्फ सरकारी अफसरान मुलविस नहीं हैं, ठेकेदार मुलविस नहीं हैं, बल्कि वहाँ की हुकूमत मुलविस है, वहाँ के तरीक़े इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो मुलविस हैं। चूँकि तरीक़े इंसाफ का सिस्टम है, जो इनके धरने हैं, इनका नाच गाना है, इनके लॉन्ग मार्च हैं, ये ठेकेदार चलाते हैं। ये तरीक़े इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा का बेड़ा गर्क इस वजह से कर दिया है। कभी बिलियन ट्री में करप्शन, कभी BRT में करप्शन। आप देखिए BRT 100 अरब से ज़्यादा में बनी है। दूसरी तरफ आप देखते हैं कि मुल्तान, इस्लामाबाद, पिंडी मेट्रो और लाहौर मेट्रो 100 अरब में बनी है। यानी एक तरफ 3 शहरों की मेट्रो 100 अरब में बनी है, दूसरी तरफ 100 से ज़्यादा अरब में सिर्फ पेशावर मेट्रो बनी है। तो इतनी करप्शन इसमें हुई है और वहाँ पे हर शोबे में करप्शन है। बेचारे, मैं इंतहाई पहले मदद करना चाहूँगा अपने पख्तून भाइयों से, वो बेचारे बहुत सादे हैं। वो इनके हथकंडे में, इनकी प्यारी प्यारी बातों में, ठीक है, ये जो टच देते हैं, दीन के नाम के टच देते हैं, ये जो कहता है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, काश कोई उसको बताता कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम भी इसमें आता है। उसने लोगों को बेवकूफ़ बनाया इस्लाम के नाम पर, रियासत मदीना के नाम पर। इसने हमेशा बयानिया बनाया, मुख्तलिफ बयानिए से नौजवान नस्ल को गुमराह किया। और इसके पूरे थिंक टैंक हैं जो इसका अमेरिका में और इसराइल में और बरतानिया में थिंक टैंक बैठे हैं, वो पूरा स्क्रिप्ट बनाते हैं कि अब आपने पाकिस्तान की यूथ को कैसे बेवकूफ़ बनाना है। अभी आप क्या करो तो पाकिस्तान की यूथ आप अपने साथ इंगेज कर सकते हो। इसके पास कोई कारकर्दगी नहीं है, कोई विजन नहीं है। इसका सबसे काबिल शख्स था असद उमर, वो सिर्फ 6 माह चल सका। 6 माह में उसमें पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। वो नाम का रस्तू था, वो इस वजह से रस्तू था कि उसकी पर्ची जो है वो स्ट्रांग थी। तो इसके पास कोई टीम नहीं है,
کوئی ویژن نہیں ہے, کوئی نظریہ نہیں ہے. تو پاکستان کے نوجوانوں کو اب سمجھنا ہوگا کہ یہ ایک جھوٹا ہے اور رانگ نمبر ہے. نہیں جی, آپ نے ان کی بات سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو تحریک انصاف کی پچھلے 12-13 سالوں سے حکومت ہے وہ صرف اور صرف کرپشن کر رہی ہے, کوئی ترقی کا کام نہیں کر رہے, اور جو کے پی کے لوگ ہیں وہ بار بار انہیں باریاں دے دیتے ہیں, مگر اس بار اب انہیں شعور آ چکا ہے اور وہ اگلی بار ان کا ساتھ نہیں دیں گے. تو لیں جی آگے جاتے ہیں, اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہوئے اس حوالے سے کیا کریں. جی میرے ساتھ اس وقت عامر صاحب موجود ہیں, بات کرتا ہوں میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عامر بھائی بتائیے گا, کوہستان کے اندر کرپشن کے سکینڈل سامنے آ رہے ہیں, جو کوہستان کی عوام ہے اسے آپ کیا پیغام دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے ایک ایز اے پاکستانی کی حیثیت سے ایک ملک و قوم کی جہاں پہ ہم پیدا ہوئے ہیں اس کی محبت میں یہ صرف یہ کہوں گا کہ یہ تھوڑا سا کوہستان کی عوام یہ جائزہ لے لیں کہ پورا پاکستان ایک ہے, ہم ایک قوم ہیں, لیکن بدقسمتی سے ہمارے اندر یہ جو فرقہ واریت پڑی ہوئی ہے, پنجابی, بلوچی, سندھی, یہ ایک ہمارے لیے جو ابھی ایک انڈیا کے ساتھ ہمارا مسئلہ ہوا ہے, جنگ ہوئی ہے, تو الحمدللہ دنیا میں ہم نے ثابت کر دیا کہ ہم ایک قوم ہیں. میں یہی پیغام لے کے کوہستان والوں سے کہتا ہوں کہ پاکستان میں چاہے کوئی بھی سیاسی جماعت ہے, چاہے کوئی بھی ہے, اس کو سب سے پہلے ملک کے لیے کام کرنا چاہیے. کے پی کے میں آج 13 سال ہو گئے ہیں, حکومت چل رہی ہے, ادھر دیکھیں کون سی ترقی ہوئی ہے, کیا کام ہوا ہے. تھوڑا سا آپ پنجاب کی طرف جائیں اور دیکھیں کہ پنجاب کی گورنمنٹ نے کہاں تک میٹرو بنائی ہے, کتنے وہ ترقیاتی کام کر رہے ہیں, زمینداروں کو کتنی سہولتیں دے رہے ہیں. باقی ہر چیز پہ ان کی نظر ہے, اور ہر چیز کے لیے اور ضروریات زندگی بڑی سستی جو ہیں وہ مہیا کر رہے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ آج بجائے اس کے کہ آج آئے دن آ کے جناب آپ یہ کہیں جی ہم اسلام آباد پہ چڑھائی کر رہے ہیں, ہم یہ کر رہے ہیں, خدا کا واسطہ ہے اس ملک کے لیے سوچیں. آپ کو جو حکومت ملی ہے, جہاں آپ بیٹھے ہیں وہاں ایک ایسا نمونہ پیش کریں کہ آپ کو احتجاج کی ضرورت ہی نہ پڑے. یہ تو وہاں پہ وہ لوگ احتجاج کرتے ہیں جو خود کام کچھ نہیں سکتے, اور دوسروں کو یہ میسج دیتے ہیں کہ آپ کچھ نہ کریں. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں ان کی ایک کال میں پورے ملک کا کتنا نقصان ہوتا ہے. جتنی فورسز ساری جو ہیں وہ حرکت میں آ جاتی ہیں, حکومتی مشینری آگے پیچھے حرکت میں آتی ہے, اس کے کتنے ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں, عوام کتنا متاثر ہوتی ہیں, دفتر کی حاضریاں جو ہیں وہ متاثر ہوتی ہیں, بچوں کو اسکول جانا متاثر ہوتا ہے. یہ پورے ملک کا پیا رک جاتا ہے, اور آج ہم اکانومی کے لحاظ سے بہت پیچھے ہیں, جبکہ آج میاں شہباز شریف نے اکانومی کو بوسٹ کر رہے ہیں. آپ پی ٹی آئی کے دور میں دیکھیں اور ابھی دیکھیں اکانومی میں کتنا فرق پڑا ہے, اور آج پھر لوگوں کو, عوام کو ایک پھر امید نظر آ رہی ہے کہ ہم انشاءاللہ ترقی کی طرف جا رہے ہیں, اور انشاءاللہ کچھ ہی ٹائم بعد ہمارے حالات جو ہیں اتنے بہتر ہو جائیں گے کہ ہمیں کسی سے قرضہ مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. خدا کا واسطہ ہے اس ملک کے لیے سوچیں, اس ملک کے لیے کام کریں. آپ ایک پاکستانی کی حیثیت سے سوچیں, نہ کہ عمران خان, شہباز شریف اور کسی اور کی سوچیں. آپ کے ہم پاکستانی ہیں, آپ کو موقع ملا ہے. میں گنڈا پور سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ مل جل کے بیٹھ کے اپنے صوبے کی ترقی کے بارے میں سوچیں کہ وہاں پہ ترقی کس طرح کرنی ہے. وہاں پہ وہ ایک ایریا معدنیات سے بھرا ہوا ہے, اور وہاں پہ دنیا کی ہر نعمت ہے, سیاحت کے لیے بہترین ایریا ہیں, لیکن آج تحفظ نہیں ہے کہ لوگ سیاحت کے لیے نکلیں. تو خدا کا واسطہ ہے اس ملک کو اس قابل بنائیں کہ ہم لوگ بجائے یورپ جانے کے, ہمارا ایریا اس سے کم نہیں ہے, آگے پیچھے لوگ سیاحت کے لیے دوسرے ملکوں میں جا رہے ہیں, جبکہ میں نے پوری دنیا میں دیکھا ہے کہ ہمارا ملک ان سے زیادہ خوبصورت ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ وہاں کے بد امنی کی وجہ سے لوگ تحفظ آپ محسوس نہیں کرتے اور نہیں جاتے. آپ ان چیزوں کی طرف توجہ دیں تاکہ آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑے, اور لوگ خود بخود آپ کے لیے اٹھیں اور آپ کے ساتھ چلیں. تو میں آخر میں یہی کہوں گا کہ ہم ایز اے پاکستانی ہیں, ہمیں پاکستان کی چیز سوچنی چاہیے, نہ کہ ایک پارٹی کے لیے سوچنا چاہیے. اور جس کو جس صوبے میں حکومت ملی ہے وہ اپنے صوبے کی ترقی کے بارے میں خیال کرے. بہت شکریہ آپ کا. لیں جی آپ نے ان کی بات سنی, ان کا یہ کہنا ہے کہ کوئی حکومت بھی ہے
وہ اپنی عوام کا سوچے, اپنی ذات کا نہ سوچے. کیونکہ جس طرح ہم نے ابھی دیکھا کے پی کے اندر سکینڈل کھل رہے ہیں, کوہستان کے اندر کرپشن کے سکینڈل کھل رہے ہیں, تو ان کا یہ کہنا ہے کہ کوئی حکومت بھی ہے, انہوں نے کہا کہ میں علی امین گنڈا پور سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کو اتنے عرصے سے حکومت ملی ہے, 13 سال سے پی ٹی آئی کی حکومت ہے کے پی کے اندر, تو ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ لوگ عوام کا سوچیں جس طرح مسلم لیگ نون عوام کا سوچ رہی ہے. جی میرے ساتھ اس وقت انجم عقیل صاحب موجود ہیں جو اسلام آباد سے ایم این اے, ان سے بات ہے. تو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. انجم بھائی بتائیے گا, اگر کوہستان کی بات کی جائے, وہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کرپشن ہو رہی ہے, کے پی کے اندر کرپشن ہو رہی ہے, ترقی کے کاموں کی بات کی جائے تو ترقی کے کام ہمیں وہاں نظر نہیں آ رہے. کیا سمجھتے ہیں کہ ایک وہاں پہ تحریک انصاف کی 13 سال سے حکومت ہے اور وہ اتنا نہیں کر سکے کہ وہ اپنے لوگوں کو کھانا دے سکیں یا وہ اپنے لوگوں کو نوکریاں دے سکیں, وہ تمام لوگ صرف کرپشن میں لگے ہوئے ہیں, کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات یہ ہے جی کہ آج یہ تقریباً یہ تیسرا ٹینور ہے پی ٹی آئی کا وہاں مسلسل, اور اتنا لمبا اور کمپلیٹ ٹینور فرسٹ یہ پی ٹی آئی ہے جس کو ملا ہے وہاں پر لوگوں کی خدمت کرنے کا. لیکن ان کی ڈیلیورنس جو ہے وہ زیرو ہے. آپ دیکھ لیں کہ 15 سال میں کوئی انہوں نے وہاں میگا پروجیکٹ شروع نہیں کیا جو کے پی کے لوگ یا آج ہم جہاں بیٹھ کے یہ کہہ سکیں کہ یہ پروجیکٹ پی ٹی آئی حکومت نے خیبر پختونخوا جس میں 30 دفعہ وہاں کے لوگوں نے مینڈیٹ دیا, اور آج وہ لوگ مایوس ہو چکے ہیں. آج نہ صرف وہاں کی گورننس جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے, لا آرڈر کے جو مسائل ہیں وہ آپ دیکھ لیں کہ کسی کی عزت, کسی کی زندگی جو محفوظ نہیں ہے. اور سب سے زیادہ دہشت گردی کے واقعات جو ہیں وہ وہاں پہ ہو رہے ہیں, سب سے زیادہ کرائم وہاں پہ ہو رہے ہیں, اور سب سے زیادہ کرپشن وہاں پہ ہو رہی ہے. اور حال ہی میں جو ابھی آپ کوہستان کا جو واقعہ نیب نے اربوں روپے جو پکڑے ہیں وہاں پہ, وہ بھی آپ کے سامنے ہے. یہ ایک سکینڈل ہے, اس کے پیچھے جو بلین ٹری کا سکینڈل ہے وہ بھی ابھی سامنے آ رہے ہیں. اور جو وہاں کے چیف منسٹر صاحب کی کارکردگی ہے وہ ان کے اپنے پارٹی کے لوگ اس کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ یہاں بہت زیادہ کرپشن ہو رہی ہے, عوام کے لیے کچھ بھی نہیں ہو رہا. اور اس کے مقابلے میں اگر آپ پنجاب کی بات کریں تو پنجاب میں اس طرح کمپلیٹ 3 ٹینور کسی کو بھی نہیں ملے. لیکن جو ہماری 1 سال کی کارکردگی ہے ہماری محترمہ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کی, میرے خیال میں تینوں صوبے اگر اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں تو وہ یہ کہنے پہ مجبور ہوں گے کہ پنجاب کی کارکردگی بہت بہتر ہے. اور اب جو یوتھ کے لیے پنجاب کی حکومت اور پھر مرکزی حکومت وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو کام کر رہے ہیں, اب جو ان کا ایک کلیم تھا کہ یوتھ ان کے ساتھ ہے, اب یوتھ بھی سمجھ چکی ہے, پڑھے لکھے لوگ ہیں, اپنا مستقبل جانتے ہیں کہ کس جگہ محفوظ ہے, اور اس کے لیے اب وہ بھی انشاءاللہ جوگدار جو مسلم لیگ نون میں شامل ہو رہے ہیں. اگر تحریک انصاف کی بات کی جائے تو تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ ہم ایک بار پھر اسلام آباد کی جانب آ رہے ہیں, ہم 5 اگست کو آئیں گے. یہ احتجاج ہے, اسے کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ بھی ہمیشہ کی طرح فیل ہوگا یا اس بار کچھ نیا ہوگا؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ ان کا اس وقت بھی فیل ہوا جب وہ چہرہ کٹھے تھے. اب تو پی ٹی آئی کے اندر اتنا انتشار ہے کہ 3 گروپ وہاں بن چکے ہیں, تو وہ اب اسلام آباد کی طرف کیا آئیں گے, وہ صرف تھریٹ دینے کی کوشش کرتے ہیں. میرے خیال میں اب تھریٹ سے بہت بات آگے جا چکی ہے. اب اگر کوئی بات کرنی ہے تو ان کو بیٹھ کے ہی بات کریں گے, لیکن سب سے پہلے ضروری ہے کہ ان کے اپنے اندر جو ہے وہ اتحاد ہے. اب تو ان کے اپنے اندر جو ہے کافی حد تک گروپنگ بن چکی ہے, اور لوگ آپ کچھ عرصے میں دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کو چھوڑ کر علیحدہ گروپ بنائیں گے. آخری سوال آپ سے یہ پوچھوں گا کہ آپ کی نواز شریف صاحب سے بھی ملاقات ہوتی ہے, شہباز شریف صاحب سے بھی ہوتی ہے, مریم نواز سے بھی ہوتی ہے, قوم آپ کو دیکھ رہی ہے, ان کی باتوں کے متعلق کوئی عوام کو پیغام دینا چاہیں تو سامنے دے کے دے. دیکھیں جی, جو آج ملک میں جتنا بھی انفراسٹرکچر نظر آ رہا ہے, چاہے موٹر وے کی شکل میں ہو, سی پیک کی شکل میں ہو, لیپ ٹاپ کی شکل میں ہو, آپ اگر دیکھیں کہ یہاں پر بڑے بڑے جو بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے مسائل ہوں, دہشت گردی کے مسائل ہوں, وہ سارے مسائل جو ختم ہوئے ہیں وہ مسلم لیگ نون کے دور میں ختم ہوئے ہیں. چاہے وہ میاں نواز شریف کا دور تھا, چاہے وہ شاہد خاقان عباسی صاحب کا دور تھا, چاہے وہ اب میاں شہباز شریف کا دور ہے, اور اسی طرح پنجاب میں بھی جو جتنے میگا کام ہوئے مسلم لیگ نون کے دور میں ہیں. اور اب لوگوں نے یہ کمپیئر کرنا شروع کر دیا ہے کہ مسلم لیگ نون نے اپنے دور میں کیا کام کیے اور باقی پارٹیوں میں کیا کام کیے. اگر مسلم لیگ نون کے کام درمیان سے مائنس کر دیے جائیں تو لوگوں کو کھنڈرات نظر آتے ہیں. یہ ملک آج لوگ ریئلائز کر چکے ہیں. انشاءاللہ لوگ میاں محمد نواز شریف کی قیادت پر پورا اعتماد کرتے ہیں, اور جس طرح
چیف منسٹر پنجاب اپنی خدمات لوگوں کے لیے دن رات ایک کر کے کر رہی ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب دن رات ایک کر کے لوگوں کے مسائل حل کر رہے ہیں، اور آج الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں ملک کی اکانمی بھی بہت بہتر ہو چکی ہے، ملک کے اندر زر مبادلہ کے ذخائر بہت زیادہ بہتر ہو چکے ہیں، اور جو اوورسیز پاکستانی ہیں انہوں نے بہت بڑا اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ ہر سال $1 بلین کا اضافہ ہو رہا ہے جو ملک کے اندر لوگ پاکستانی بھیج رہے ہیں، تو یہ ایک حکومت پر، پاکستان کے لوگوں پر اعتماد کا اظہار ہے، اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ پاکستان ایک سال کے اندر نہ صرف IMF سے نجات حاصل کرے گا، پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑا ہو کر آگے انشاءاللہ ترقی کا سفر شروع کرے گا انشاءاللہ۔ ترقی کا سفر شروع کرے گا۔ بہت شکریہ، یہ آپ نے انجم وکیل صاحب کی بات سنی اور تمام لوگوں کی بات سنی۔ تمام لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو KPK کے اندر کرپشن ہو رہی ہے اس کے پیچھے ان کی حکومت خود انوالو ہے۔ 13 سال سے ایک صوبے میں حکومت ہے مگر وہ عوام کے لیے کچھ نہیں کر رہی، وہاں غربت بہت زیادہ مگر وہاں پہ عوام کے لیے کچھ بھی نہیں کیا جا رہا، پر اسی کی بدولت اگر PMLN کی حکومت دیکھی جائے تو مریم نواز نے بہت زیادہ کام کیے، اور جتنی بھی اگر پنجاب پورے کی بات کی جائے تو پنجاب پورے کے اندر مسلم لیگ نون نے بہت زیادہ ترقی کی ہے۔ اور یہ جو کرپشن ہے اس کرپشن کے بدولت تمام لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اب عوام کے اندر شعور آ چکا ہے۔ جو یہ کہا جاتا تھا کہ یہ یوتھ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، اب یوتھ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ہے، اور یہ اگلی بار KPK میں بھی حکومت نہیں بنا پائیں گے۔ تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے اگلے پروگرام میں، تب تک کے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔